वेलकम बैक। वक्त से कबल पाकिस्तान के आने वाले चैलेंजिंग बजट का जिसका कि कल ऐलान करेंगे वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार, इस पर हमारी बात डॉक्टर हफीज़ पाशा से हो रही थी। अब इस पर मज़ीद बात आगे बढ़ाते हैं और एक इस हवाले से हमने बहुत अहम पैनल तश्कील दिया है। हमारे साथ हैं जनाब शब्बर ज़ैदी, साबिक़ चेयरमैन FBR, अली हसनैन साहब एसोसिएट प्रोफेसर इकनॉमिक्स लम्स में, और हमारे साथ हैं चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नेक्स्ट कैपिटल नजम अली, मार्केट्स और बिज़नेस की बहुत मालूमात और बहुत तजुर्बा रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप हजरात का। शब्बर साहब, आप फरमाइएगा कि आपको कल जो आने वाला बजट है और जिसमें कि हम कहने को IMF प्रोग्राम में हैं, हम IMF प्रोग्राम को डिसमिस कर रहे हैं, एक इंसेंटिव्स भरा हुआ बजट हम पेश कर रहे हैं, कितने हालात में बेहतरी आएगी, लोगों का बिज़नेस कॉन्फिडेंस किस हद तक इससे बहाल होगा? ये देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कामरान साहब, मेरा ख़्याल है कि जो बजट के बारे में कोई ख़ास बात इसलिए नहीं अहमियत रखती कि जो बजट की पोजीशन आपके सामने आ गई है उसमें सिर्फ एक फैक्टर सारी चीज़ों को ओवरशेडो कर गया है। इस वक्त पाकिस्तान का जो टोटल ख़र्चा है वो 59,000 या 59,000 बिलियन है, जिस पे खुद ही कहा है उन्होंने कि तकरीबन 7,500 बिलियन का डेट सर्विसिंग या इंटरेस्ट कॉस्ट आएगा, और टोटल जो रेवेन्यू पाकिस्तान का आएगा वो नेट में 6,000 से कम होगा। तो पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा होगा कि आपका जो सारे खर्चे हैं वो डेट से पूरे होंगे। तो अब इस पोजीशन में रहते हुए ये कहना कि कोई अच्छा बजट या बुरा बजट या PSDP में क्या रखना है, अब तो वो फिल इन द गैप है बेसिकली। तो ये पोजीशन है। सिमिलरली जो हमारी फॉरेन करेंसी की जो करंट अकाउंट की पोजीशन है उसके बारे में भी कोई वाज़े शक्ल मुझे नज़र नहीं आई। तो मैं सिर्फ ये कह सकता हूँ कि मेरे हिसाब से 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस या 2000 जो कोविड के बाद पाकिस्तान की 75 साल तारीख़ में मैंने इससे ख़राब पाकिस्तान का इकनॉमिक सर्वे 75 साल में नहीं देखा। और अब हमारा जो ऑब्जेक्टिव होना चाहिए मईशत के लिए वो ये नहीं होना चाहिए कि मईशत में बहाली कैसे आए, बल्कि ये ऑब्जेक्टिव होना चाहिए कि पाकिस्तान को माशी तबाही से और एक बहुत बड़ा सॉवरेन प्रॉब्लम से कैसे बचाया जाए। क्योंकि मुझे जो लोग ये चीज़ें प्रेजेंट कर रहे हैं उनकी बॉडी लैंग्वेज से ऐसा लग रहा है कि एवरीथिंग अनयूजुअल, और उन्होंने कोई कामयाबी हासिल करके जिस तरह वो प्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है, किसी सिविलाइज मुल्क का बजट होता जो 70% है, हम ना उसको किसी तरह से रेगुलेट कर पाए हैं, ना ही हम एग्रीकल्चर को इस नेट में ले पाए हैं। हमारे पास बड़े बड़े सियासतदानों के रिटर्न्स आ रहे हैं, वो अपने एसेट दिखाते हैं अरबों में और कहते हैं मैंने 1 रुपया टैक्स नहीं दिया अपनी ज़िंदगी में। ये कौन सा मुल्क है और ये किस तरीके से इस तरह के बहरान से निपटने की फिर भी कोई बात हम कर सकते हैं? और ये क्या कभी मुमकिन होगा कि हम एग्रीकल्चर को टैक्स करें और अनडॉक्यूमेंटेड इकॉनमी को हम किसी सूरत से डॉक्यूमेंट करें? देखिए कामरान साहब, मैं बड़ा सिंपल कर देता हूँ आम आदमी के लिए। पाकिस्तान की मईशत के 4 फैक्टर हैं, 4 सेगमेंट्स हैं: मैन्युफैक्चरिंग, सर्विसेज, एग्रीकल्चर एंड होलसेल रिटेल ट्रेड। और तकरीबन हर एक की कंट्रीब्यूशन GDP में 25% के बराबर है, तो ये 100% हो गया। तो मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज तमाम टैक्सेस का तकरीबन 95% अदा करते हैं, और रिटेल होलसेल ट्रेड और एग्रीकल्चर जो कि इकनॉमी का 50% है वो सिर्फ 1 या 2% कंट्रीब्यूट करते हैं, और वो कोई कंट्रीब्यूशन पाकिस्तान के टैक्स सिस्टम में नहीं करते। अब इसमें कामरान साहब सवाल ये नहीं है कि नहीं करते, सवाल ये है कि क्या मैं एक लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, बड़ा सख्त है और शायद कोई और इस्तेमाल नहीं करे, क्या हमारी एस्टेब्लिशमेंट और क्या हमारी सियासतदान इन 2 सेक्टर को लाना चाहते हैं इस टैक्स सिस्टम में या नहीं। मैं वो आदमी हूँ जिसने रिटेल के साथ CNIC सिस्टम लेकर आया था, और मेरे सामने हड़ताल हुई थी ट्रेडर्स की, और मैंने उनके सामने सरेंडर नहीं किया था, और फिर जाके मुझे उन इजलासों में बैठना पड़ा था जो कि पाकिस्तान के दूसरे किस्म के इदारों में होते हैं, और वहाँ से फिर हमें
یہ کہا گیا تھا کہ اس پہ ذرا ہاتھ ہولا رکھیں. تو سوال پھر آپ کا مجھ سے میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ اس بارے میں پھر آپ مجھے یہ فیصلہ کرا دیں. میں کل آپ کو ان سے ٹیکس لے کے دے سکتا ہوں مگر آپ پھر مجھے ان سے ٹیکس لینے کی اجازت دیں. مگر اگر آپ اجازت ہی نہیں دیتے مجھے تو پھر میں کیا ان سے ٹیکس لوں گا؟ یہ صرف باتیں کرنے والی ہے نا. مجھے نجم صاحب کی سلور لائننگ ٹیکسیشن سسٹم میں نظر آ رہی ہے, ان کو نظر آ رہی ہے, مجھے ٹیکسیشن سسٹم میں کوئی سلور لائننگ نظر نہیں آ رہی. اس لیے کہ ایگریکلچر سیکٹر, اچھا اس میں ایک اور بات بتا دوں, ایگریکلچر انکم الگ چیز ہے اور ایگریکلچر کی مارکیٹنگ اور ایگریکلچر کا جو پورا سٹرکچر ہے وہ ایک الگ چیز. تو مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ پاکستان میں کسی مٹھائی والے نے ٹیکس دیا ہو, کبھی کسی دودھ والے نے ٹیکس دیا ہو, کبھی کسی ڈیری والے نے دودھ والے ہو, کبھی کسی آم والے نے ٹیکس دیا ہو؟ یہ پورا جو پاکستان کا ایگریکلچر کا سیکٹر ہے جو گروور کے علاوہ ہے وہ تو آزاد ہے نا پاکستان میں. تو ایسے تو نہیں چل سکتا. یہ جو آڑتیوں کی جو آڑتیوں کا ایک بہت ہی باثر. اچھا سنیں, اچھا جب میں آپ کو ایک اور بات آج ریکارڈ پہ لا کے کہہ رہا ہوں, جب میں نے ایگریکلچر انکم کا نوٹس دیا ایک ٹیکس کا, میں آج ریکارڈ پہ کہہ رہا ہوں, تو میرے پاس 40 MNA آئے جس میں تمام پارٹی کے MNA تھے, which was led by one of the leader of the PTI. اور انہوں نے کہا شبر صاحب یہ نوٹس وڈرا کر لیں. تو آپ اس سے کیا مطلب ہم کیا کہہ رہے ہیں؟ اور انہوں نے ساتھ میں مجھے یہ بھی کہا کہ اگر ہم MNA نہیں رہیں گے تو پاکستان میں گورنمنٹ نہیں رہ سکتی. تو کامران صاحب یہ ساری باتیں بالکل بیکار کی ہے نا کہ ایگریکلچر پہ ٹیکس ہو جائے گا, ریٹیلر پہ ٹیکس ہو جائے گا. میں نے جب چیئرمین نجم صاحب یہ بتائیے گا مجھے ایک بات کمپلیٹ کرنے دیں. میں جب چیئرمین FBR تھا میں نے ایک ڈیٹا ریلیز کیا تھا کہ لاہور کی تمام مارکیٹوں کا ٹیکس, ساری مارکیٹوں کا ملا کے ٹیکس کراچی کی لیاقت آباد مارکیٹ سے کم ہے. شبر صاحب بار بار ہم یہ سن رہے ہیں پچھلے 6 مہینے سے, جب سے ڈار صاحب جو ہیں وہ فائنانس منسٹر, بلکہ زیادہ عرصہ ہو گئے. تو اب جیسے بھی علی حسنین صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ یہ جو مینجمنٹ ہوئی ہے پچھلے, اب پھر 2013 سے 2017 تک جو انہوں نے مینجمنٹ کی ہے, اس کے بعد جو ابھی حالت ہوئی ہے, تو لگ یہ رہا ہے کہ جہاں ہمارے اپنے مسائل ہیں جو اس کے بڑے فنڈامنٹل ایشوز ہیں, اس میں ڈار صاحب کی ایک اپنی پرسنالٹی, جو ان کا مینجمنٹ سٹائل ہے, جو ان کا جس طریقے سے انہوں نے خزانہ چلایا ہے ہمارے ملک کا, اور وزارت چلائی ہے, اور پھر اس معیشت کے معاملات چلائے ہیں, وہ خود بھی ایک بڑا ذمہ دار ہیں اس بحران کا. علی حسنین صاحب بھی کہہ رہے ہیں, اور ایک اکراس دا بورڈ ہم یہ بات سنتے ہیں. بیچارے ڈار صاحب کو بلا وجہ تو نشانہ نہیں بنایا جا رہا. دیکھیں کامران صاحب, میں نے پہلے بھی آپ کے پروگرام میں کہا کہ میں بھی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہوں اور وہ بھی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں, نجم صاحب بھی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں, اور میرا ہمیشہ سے ویو یہ ہے کہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس کبھی بھی اچھے فائنانس منسٹر نہیں ہوتے کیونکہ ان کی ذرا لمیٹیشنز مختلف ہوتی ہے. اچھا دوسری بات یہ کہ میں ان کی ذات پر کمنٹ کرنا پسند نہیں کرتا کیونکہ انہوں نے میرے بارے میں ایک بڑا ایڈورس ریمارک دیا تھا جس کے بعد میں ان کے بارے میں گفتگو کرنا پسند نہیں کرتا. مگر دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو PMLN ہے اس پہ ڈار صاحب کو آپ تھوڑا سا ہم زیادہ امپورٹنس دے رہے ہیں. PMLN جو ہے اس کا ایک ووٹ بینک ہے, اس کا ایک اسٹرکچر ہے. یہ بیسیکلی اس کو اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ لاہور چیمبر آف کامرس کو سمجھیے. یہ FPCCI اور لاہور چیمبر آف کامرس کی پارٹی ہے. یہ ان کا ایک آبجیکٹو ہوتا ہے کہ پاکستان میں گروتھ دکھائی جائے بائی ہیونگ مور امپورٹ اینڈ کیپنگ دا ڈالر چیپ, اور اکنامی کو ایک بوسٹ دیا جائے. اور اگر آپ پوری اکنامکس دیکھ لیں PMLN کی 1977 سے لے کر جب سے ضیاء الحق صاحب آئے ہیں اور یہ 2018 تک, ان کا ایک ہی آبجیکٹو ہوتا ہے کہ روپی کو لو رکھیں, امپورٹ کو زیادہ بنائیں, لاہور میں اور فیصل آباد میں بڑے بڑے گھر بنائیں, بڑے بڑے کرسٹل لا کے رکھیں, فرنیچر امپورٹ کریں دبئی سے, اور ہر چیز امپورٹ بیسڈ ہو. اور جس طرح حسنین بالکل صحیح کہہ رہا ہے, ایکسپورٹ ان کی کبھی پرائرٹی نہیں رہی. یہ مسئلہ ڈار صاحب کا نہیں ہے, یہ مسئلہ نواز شریف صاحب کا ہے.
یہ مسئلہ شہباز شریف صاحب کا ہے. انہوں نے کبھی کسی بڑی کمپنی کا نہ آڈٹ کیا ہے، نہ کبھی یہ بڑی کمپنی کے ایڈوائزر رہے ہیں، نہ ان کو کبھی پتہ ہے کہ بڑی کمپنیاں کیسے رن کی جاتی ہیں. یہ بیچارے ایک چھوٹی موٹی فاؤنڈریوں کے اور ان چیزوں کے ان لسٹڈ کمپنیوں کے آڈیٹرز رہے ہیں، اکاؤنٹنٹ رہے ہیں. تو ان کے بس کا یہ کام نہیں ہے جس لیول پہ پاکستان کی اکنامی چلی گئی ہے. یہ مسئلہ شہباز شریف اور نواز شریف کی مائنڈ سیٹ کا ہے. وہی بات آپ کہہ رہے ہیں جو ابھی حسنین صاحب